السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سیما آن لائن قرآن اکیڈمی میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمارا اس اکیڈمی کا مقصد ہر عمر کے افراد کو ہر شہر، ہر ملک، ہر جگہ، کچے پکے گھر میں جہاں بھی بیٹھے ہیں، ہر جگہ اس قرآن کو پہنچانا اور اچھے سے پڑھانا ہے۔ تو اب دیکھیے کہ الحمدللہ ہمارا نورانی قاعدہ کمپلیٹ ہو گیا، آج ہم قرآن پاک سٹارٹ کر رہے ہیں الحمدللہ، اور سورہ ناس سے ہم سٹارٹ کریں گے۔ تو آئیے ہمارے ساتھ ریڈ کیجئے، پڑھیے، سیکھیے، تاکہ آپ بھی اچھا قرآن پڑھنے کے قابل بن سکیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الناس مکیہ، سورہ ناس مکی سورت ہے، اور اس میں جو ہے وہ 7 آیتیں اور 6 آیتیں اور 1 رکوع ہے۔ قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ، حمزہ اور عین میں فرق کریں گے، قل اعوذ، قل اعوذ برب الناس، برب الناس، برب الناس، قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، ملك الناس، ملك الناس، قل من الجنة والناس